वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है एवेनहो नॉवल बाय वाल्टर स्कॉट। वाल्टर स्कॉट का ये नॉवल है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ये एक हिस्टोरिकल नॉवल है। फर्स्ट ऑफ ऑल अपने राइटर को डिस्कस करते हैं, देन इसका बैकग्राउंड और इसकी प्लॉट समरी को जो है वो हम डिस्कस करेंगे। वाल्टर स्कॉट की बर्थ हुई थी 15 अगस्त 1771 में एंड इनकी डेथ हुई थी 21 सितंबर 1832 में। स्कॉटिश नॉवलिस्ट थे, पोइट थे एंड हिस्टोरियन थे। आते हैं अपने नॉवल के इंट्रोडक्शन की तरफ। आइवनहो नॉवल ये एक रोमांटिक नॉवल है, साथ में इसको हिस्टोरिकल नॉवल भी जो है वो कहा जाता है। इसको दिसंबर 1819 में 3 वॉल्यूम्स में पब्लिश करवाया गया था एंड वेवरली नॉवेल्स थे उसमें इसको पब्लिश करवाया गया था। अब वेवरली नॉवेल्स कौन से होते हैं? वेवरली वो नॉवेल्स वो होते हैं जो नॉवल सीरीज में पब्लिश करवाए जाएं एंड जिसमें ऑथर जो है वो अपनी ऑथरशिप को ऑन ना करे। एंड इन नॉवेल्स में ऐसा ही हो रहा था। वाल्टर स्कॉट ने अपनी ऑथरशिप को ऑन नहीं किया हुआ था एंड इसीलिए ये जो नॉवेल्स हैं वो हिस्टोरिकल नॉवेल्स के तौर पर जो है वो सीरीज़ में पब्लिश करवाए जाते थे उस टाइम पे। फर्दर आते हैं हम अपने बैकग्राउंड की तरफ। इस नॉवल का हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट क्या है? इस नॉवल का जो हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट है वो फेमस इवेंट है जो कि हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर में भी बहुत फेमस है, जिसमें नॉर्मन्स एंड सेक्सन्स का जो है वो कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है। जब 1066 में नॉर्मन्स ने इंग्लैंड को कॉन्कर कर लिया और सेक्सन्स को जो है वो डिफीट कर दिया, वो टाइम जो है वो इसके बैकग्राउंड में आ जाता है। अब सेक्सन्स का ग्रुप था सेड्रिक, वो बहुत ऑप्रेस्ड कंडीशन में रह रहे थे और वो बहुत खुद को वीक फील कर रहे थे। और जो नॉर्मन्स थे वो उस टाइम पे इंग्लैंड पे जो है वो रूल कर रहे थे एंड इवन के नॉर्मल जो है वो सेक्शंस पे जो है वो ऑपरेशन भी कर रहे थे। अब नॉर्मन्स का जो है वो किंग रिचर्ड था जिसने जो है वो इंग्लैंड को रूल करना था। बट रिचर्ड जो है ना वो बहुत सारी क्रूसेड्स में जो है वो फाइट करता है जिसकी वजह से उसको अरेस्ट कर लिया जाता है। रिचर्ड की एब्सेंस में उसका ब्रदर जॉन जो है वो किंगशिप को कंटिन्यू करता है एंड वो बहुत एक ओप्रेस्ड किंग होता है। एंड यही कॉन्फ्लिक्ट इस नॉवल में दिखाया गया है। नॉर्मन्स एंड सेक्शंस का जो कॉन्फ्लिक्ट है वो इस पूरे नॉवल में चलता है। तो अब जो है वो हम इसकी प्लॉट समरी की तरफ आते हैं। अब प्लॉट समरी जो है वो स्टार्ट कुछ इस तरह से होती है कि ये एवेनहो जो नॉवल है ये एक्चुअली में बैटल ऑफ हेस्टिंग्स के 100 ईयर्स बाद हुआ था, जब नॉर्मन्स ने जो है वो इंग्लैंड को कॉन्कर कर लिया था। और जो किंग रिचर्ड था वो बहुत सारी क्रूसेड्स में जब फाइट कर रहा था और उसको जो है वो प्रिजन में डाल दिया जाता है और एक अच्छी खासी रैंसम की अमाउंट जो है ना वो मांगी जाती है इसको रिलीज़ करने के लिए किंग रिचर्ड को। और उस टाइम पे जो है वो जॉन रूल कर रहा था किंग रिचर्ड की एब्सेंस में। और अब जो जॉन है वो अपने तरीके से जो है ना वो रूल कर रहा था, मीन्स के कुछ ग्रीडी वे था या फिर इसके साथ जो लोग थे वो भी इसको जो है वो बहुत मिसगाइड किया करते थे और ये सेक्शंस को जो है वो टॉर्चर और उन पे जो है ना ये ऑपरेशन किया करते थे। अब नॉवल में उस मेन कैरेक्टर का बताया जाता है जिसके नेम पर जो है वो इस नॉवल का टाइटल जो है वो रखा गया है, आइवनहो। आइवनहो का जो फादर है वो एक सेड्रिक था और वो जो है एक सेक्सन ग्रुप से जो है वो बिलोंग करता था। आइवनहो जो है ये नॉर्मन्स को सपोर्ट करता था और ये किंग रिचर्ड के साथ जो है ना वो बैटल्स में जाया करता था, जिसकी वजह से सेड्रिक ने अपने बेटे को जो है वो सेक्सन ग्रुप से निकाल दिया था और अपने बेटे को जो है ना वो विरासत में या फिर जो उसकी इनहेरिटेड जो चीज़ें थी उनमें भी जो है वो कोई पार्ट नहीं दे रहा था, उसको कोई हिस्सा जो है वो नहीं देता था। और आवेनहो जो है ना वो अब नॉर्मन्स के साथ रहता था और किंग रिचर्ड को जो है ये सपोर्ट करता था। अब क्या होता है कि आवेनहो जो है ना वो एक सीड्रिक गर्ल लेडी रोवेना से जो है ना वो लव करना शुरू कर देता है। अब जब ये उसमें इंटरेस्टेड होता है तो आवेनहो का जो फादर सेड्रिक है वो बिल्कुल नहीं चाहता है कि जो लेडी रोवेना है उसकी शादी आवेनहो से हो, उसके बेटे से। क्योंकि वो चाहता है कि लेडी रोवेना की शादी जो है ना वो एथलस्टेन से होनी चाहिए जो कि एक पावरफुल सेक्सन एलियंस से बिलोंग करता था। और इससे सेड्रिक को लगता था कि शायद हमारी जो किंगशिप है वो दोबारा से कंटिन्यू हो जाएगी और हम जो है ना वो स्ट्रॉन्ग बन जाएंगे और नॉर्मन्स को जो है वो डिफीट कर देंगे। अब होता क्या है कि अवेन्हो जो है ना वो बहुत सारे सालों के बाद अपने ग्रुप में वापस आता है। इंग्लैंड जब वो वापस आता है तो वो डिसगाइज्ड कंडीशन में आता है, मीन्स कि अब जो है ना वो एक नाइट बनकर आता है, वो अपनी जो रियल पर्सनैलिटी है उसको छुपाता है और यहाँ पर आकर एक टूर्नामेंट को फाइट करता है। अब टूर्नामेंट को जब फाइट करता है तो ये अपने सबसे बड़े एनिमी ब्रायर को जो है ना वो डिफीट कर देता है। आवेनहो उसके बाद अपनी आइडेंटिटी रिवील करता है कि मैं सिड्रिक का जो है वो सन हूँ। इस टूर्नामेंट में आवेनहो चाहे जीत जाता है लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा वाउंडेड हो जाता है। जब वो वाउंडेड हो जाता है तो उसको ज्यूस रबेका एक होती हैं, वो उसका ख्याल करती है, उसकी केयर करती है एंड इवन कि ज्यूस रबेका जो है ना वो उसमें इंटरेस्टेड भी हो जाती है आवेनहो में। ज्यूस रबेका के साथ इसके फादर इसाक भी थे जो कि उसकी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं।
جو اس ریبیکا کافی زیادہ کیئر کرتی ہے آئیونہو کی، اینڈ ایون کہ بہت زیادہ اس سے جو ہے نا وہ لو کرنا بھی شروع کر دیتی ہے، لیکن یہ خود کو ریزسٹ کرتی رہتی ہے اور ایک لمٹ میں جو ہے نا وہ خود کو رکھتی ہے۔ اب جان کے ساتھ کون کون تھا؟ رچرڈ کا جو بھائی جان کنگشپ کو کنٹینیو کر رہا تھا انگلینڈ میں، اس کے ساتھ کون کون سے ناول مین اس ٹائم پہ ملے ہوئے تھے؟ اس میں مورس ڈے بریسی آ جاتے ہیں، فرینڈ ڈے بوف، برائن ڈے بوائس گلبرٹ، یہ کچھ لوگ ہیں جو کہ کرپٹڈ تھے اور کنگشپ کو کنٹینیو کر رہے تھے انگلینڈ میں۔ اب ان میں سے جو ڈے بریسی ہے وہ لیڈی روینا کو لائک کرتا ہے، اور جو بوائس گلبرٹ ہے وہ ریبیکا کو لائک کرتا ہے، اور اب یہ پلان کرتے ہیں کہ ہم نا جو ہے نا ان کو کڈنیپ کریں گے اینڈ اس کے بعد سیکسنز کو جو ہے نا وہ اور ڈیفیٹ دیں گے۔ اب یہ کیا کرتا ہے کہ ان سبھی گرلز کی، ریبیکا کی اور یہ اس کے ساتھ جو روینا ہے، ان کی فیملیز کو کڈنیپ کر لیتے ہیں اور فرنٹ ڈے بیو کی جو کیسٹل ہے وہاں پہ لے جاتی ہے۔ اب ریبیکا کے پاس اس ٹائم پہ آئیونہو بھی تھا جو کہ باؤنڈڈ تھا، تو یہ ساری فیملی کو کڈنیپ کر کے اس کیسٹل میں جو ہے نا وہ لے آتے ہیں، اور ریبیکا اور روینا کو جو ہے نا اس بات کے لیے منانے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ جو ہے نا ان سے شادی کر لیں۔ دوسری طرف ایک اور بھی ریزن تھا ان کو کڈنیپ کرنے کا، کہ جان کو پتہ چل چکا تھا کہ میرا جو بردر رچرڈ ہے وہ جو ہے پریزن سے بھاگ چکا ہے، اور وہ کسی بھی وقت انگلینڈ میں دوبارہ آ جائے گا اور اپنی کنگشپ کو جو ہے نا وہ آن کرے گا۔ تو اپنے بھائی کو کنگشپ سے دور رکھنے کے لیے یہ جو پلان ہے وہ کیا گیا تھا۔ اب کیا تھا کہ یہ جو سارے کڈنیپ لوگ تھے ان کو جو ہے وہ ریلیز کروانا تھا۔ اب ان کو ریلیز کروانے کے لیے کنگ رچرڈ بھی آ جاتے ہیں، لیکن کنگ رچرڈ جو ہے وہ اپنی اصل لک میں نہیں آتے ہیں، وہ ڈسگائز کنڈیشن میں آتے ہیں، اور وہ ایک نائٹ بن کر آتے ہیں، اور فرائر ٹگ اور رابن ہوڈ جو کہ وہ فارسٹ کے لوگ تھے جہاں پر وہ کیسٹل تھی، ان سب کے ساتھ مل کر جو ہے نا وہ اٹیک کرتے ہیں اس کیسٹل پر، اور ان سبھی پریزنرز کو یہاں سے جو ہے نا وہ فریڈم دلواتے ہیں۔ اب کیا ہوتا ہے کہ وہاں پہ ایک سیکسن وومن ہوتی ہے، وہ اس کیسٹل کو جو ہے نا وہ جلا دیتی ہے۔ اب وہ کیسٹل کو جب جلاتی ہے تو فرینڈ ڈے بیوف جو ہے نا وہ بھی اس میں ہوتا ہے، اور اس کی اسی ٹائم پہ جو ہے ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اب ڈے بریسی جو ہوتی ہے اس کو پریزن میں لے جایا جاتا ہے۔ بوائس گلبرٹ جو ہوتا ہے وہ ریبیکا کے ساتھ جو ہے نا وہ بھاگ جاتا ہے۔ ایتھلسٹین کو لگتا ہے کہ بوائس جو ہے وہ روینا کو لے کر جا رہا تھا جس کے ساتھ اس کی شادی ہونے والی تھی، تو ایتھلسٹین کی اسی فائٹ میں جو ہے نا وہ یہاں پہ ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد بوائس گلبرٹ جو ہے نا وہ ٹیمپلر سے بلونگ کرتا تھا، وہ ریبیکا کو وہاں پہ لے جاتا ہے، اور ٹیمپلرز کا لیڈر جب وہاں پہ آتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ ٹیمپل میں کس ٹائپ کے سن ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پہ جو ہے نا وہ انکوائری کی جاتی ہے۔ ریبیکا کو وچ کرافٹ مانا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ بوائس جو ہے وہ انوسینٹ ہے، اور ریبیکا نے ہی کوئی وچ کام کیا ہوگا جس کی وجہ سے بوائس نے جو ہے نا یہ سارا سن کیا ہے۔ اینڈ اس کے بعد جو ہے وہ ریبیکا کو آفر کیا جاتا ہے کہ تم جو ہے نا وہ ٹرائل کو فیس کرو، اور ایک ٹورنامنٹ ہوگا، اس میں اگر جو بوائس ہے وہ ون کیا تو ریبیکا کو جو ہے نا وہ پنشمنٹ ملے گی، اور اگر ریبیکا ون کی تو بوائس کی جو ہے نا وہ ڈیتھ ہو جائے گی۔ ریبیکا اس چیز کے لیے ریڈی ہو جاتی ہے اور آئیونہو کو میسج بھیجتی ہے کہ یہ ایک فائٹ ہے اور میں چاہتی ہوں کہ تم جو ہے نا وہ میرے لیے آ کے لڑو، کیونکہ میں انوسینٹ ہوں اور مجھے جو ہے نا یہاں سے آزادی چاہیے۔ اب اس ٹائم پہ آئیونہو جو ہے وہ ایتھلسٹین کے فیونرل میں تھا، اور کنگ رچرڈ اس ٹائم پہ جو ہے وہ آئیونہو کے فادر سیڈرک کے ساتھ میٹرز کو سولو کر رہے تھے۔ اس کے بعد سیڈرک جو ہے نا وہ اس چیز پہ اگری کر جاتا ہے کہ آئیونہو اور روینا کی جو ہے وہ شادی ہو سکتی ہے، اینڈ وہیں پہ جو ہے نا وہ ایتھلسٹین بھی جو ہے وہ آ جاتا ہے۔ ایون کہ یہ کہا جا رہا تھا اسٹوری میں پہلے کہ ایتھلسٹین کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو چکی ہے، بٹ ایتھلسٹین کی جو ہے وہ ڈیتھ نہیں ہوتی ہے، اور ایتھلسٹین جو ہے وہ روینا اور آئیونہو ان دونوں کو بیسٹ وشز دیتا ہے، اور ان دونوں کی میرج میں جو ہے نا وہ کوئی بھی ریزسٹنس نہیں ڈالتا ہے۔ آئیونہو اس میٹر کو سولو کرنے کے بعد جو ہے وہ ٹیمپلرز کے پاس جاتا ہے، اور ٹیمپلرز کے ہیڈ کوارٹرز میں جو ہے نا وہ ٹورنامنٹ ہوتا ہے، اور وہاں پہ بوائس کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ بوائس کی ڈیتھ جو ہے وہ اس کے غلط پیشنز کی وجہ سے ہوتی ہے، اور ریبیکا جو ہے نا وہ فری ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ریبیکا جو ہے نا وہ گریٹیٹیوڈ شو کرتی ہے، آئیونہو کی طرح اس کا تھینکس کرتی ہے، اینڈ جو لیڈی روینا اس کے لیے بہت زیادہ ہیپی ہوتی ہے، اینڈ آئیونہو کو بھی جو ہے نا وہ بیسٹ وشز دیتی ہے۔ اس کے بعد ریبیکا اپنے فادر کے ساتھ گرینادا چلی جاتی ہے، وہاں ٹریول کرتی ہے۔ آئیونہو جو ہے وہ اپنی وائف کے ساتھ ایک ہیپی ٹائم گزارتا ہے اور کنگ کے انڈر کام کرتا ہے، کیونکہ وہ تو ہمیشہ کنگ کو جو ہے وہ سپورٹ کر رہا تھا۔ رچرڈ نے پرنس جان کے بہت سارے آدمیوں کو جو ہے وہ اریسٹ کیا، لیکن اس نے اپنے بھائی کو جو ہے وہ کچھ نہیں کہا، اینڈ رچرڈ جو ہے نا وہ اپنی ڈیتھ تک پھر یہاں پہ رول کرتا ہے، اینڈ یہاں پہ یہ جو ناول ہے وہ اینڈ ہو جاتا ہے۔ اس ناول کی جو بیس ہے وہ اس کا ہسٹوریکل کانٹیکسٹ ہے، اس کا بیک گراؤنڈ ہے جو کہ نارمنز کا اور سیکسنز کا کانفلکٹ ہے۔ تو آپ نارمنز اور سیکسن کے کانفلکٹ کو اگر اچھے سے انڈرسٹینڈ کر لیں تو آپ اس ناول کو بہت اچھے سے انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں۔ آج کے لیکچر میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ مائی چینل۔